کرم یا بہت بڑا ستم کیا گیا کہ شاعروں کے زندے میں میرا شمار ہوا. دوسری یہ کہ اتنے بڑے اساتذہ کو پڑھانے کے بعد تب مجھے بلایا گیا. میں شعر نہیں کہتا اس کو, آپ یہ آپ لوگوں سے چھپی ہوئی بات نہیں, میں نفرت کہنے والا آدمی کبھی شعر کہے تھے. شعر سے ابتدا ہر شخص کرتا, ہر منتظی ادیب جو ہے وہ شعر ہی سے اپنے کیریئر کی ابتدا کرتا. میں نے بھی شعر کہے تو انگریز جرمن شاعر کے دو لائن سے As they talk behind them walks the ghost of a memory. جب وہ باتیں کرتے ہیں تو ان کے پیچھے یاد کا ایک بھوت چلتا ہوتا ہے. تو میں زیادہ سے زیادہ اپنے پرانے اشعار سنا سکتا ہوں. آج اس کا وہی یاد ہے نشاط انگیز ہے سر. سنا ہے تو بڑا خوددار کم آمیز ہے ساقی. سنا ہے تو بڑا خوددار کم آمیز ہے ساقی, مگر رمی کو کیا پیمانہ جب لبریز ہے ساقی. مگر رمی کو کیا پیمان جب لبریز ہے ساقی, نوائز سے حضرت ایسی نہ ہے تیرا لحاظ ایسا. نوائز سے حضرت ایسی نہ ہے تیرا لحاظ ایسا, طبیعت ہی کچھ اپنی سخت بدتر ہے ایسا. آپ لیکن میں نے اپنے دوست کو بھی مخاطب کیا گیا جب جی نوائز سے ضد ایسی نہ تیرا لحاظ ایسا. نوائز سے ہے ضد ایسی نہ تیرا لحاظ ایسا, طبیعت ہی کچھ اپنی سخت بدتر ہے ایسا. سلامت ساغرین سلامت میں کدا تیرا, سلامت ساغر و مینا سلامت میں کدا تیرا, برغمی نبض دوراں نبض اپنی تیز ہے ساقی. تیری محفل ہے تیری محفل ہے تیرے میں کسی کو جنت ماوا. تیری محفل ہے تیرے میں کسوں کو جنت ماوا, حرم اور دائر میں تو ایک رستہ خیز ہے ایسا. حرم اور دائر میں تو ایک رستہ خیز ہے ایسا. کہاں جائیں یہاں سے اٹھ کے, کہاں جائیں یہاں سے اٹھ کے, میں خانے سے باہر تو کہاں جائیں یہاں سے, میں خانے سے باہر تو کوئی بکواس ہے ساقی, کوئی تنگیز ہے ساقی. کہاں جائیں یہاں سے اٹھ کے, میں خانے سے باہر تو کوئی چلا مجنوں. وہ خلوت ہو کے مجلس ہو, تیرا مجنوں وہ خلوت ہو کے مجلس ہو.
یہ میں میثاق ہے یہ جام دستاویز ہے سر. واہ واہ ادھر ایک اور آپ کو پھر کب ہمیں میں سنا ولہ عالم چالی جا خواجہ صاحب آپ پتہ نہیں کب ہمیں میں سنا بہن کہہ رہی ہے کہہ رہا ہے کل والی تو یہ کل والی جو ہے صاحب اس کو سناتے سناتے تھک گیا جی ہم سمجھ گیا کل والی ہے سمجھی سکتی اس میں مشاعرہ ہوا تھا میری موت تو بھلی آئی موت ہو گئی شہر شہر رسوائی اے میری موت تو بھلی آئی مطلب باہما جشن عالم آرائی باہما جشن عالم آرائی زندگی انتظار تنہائی باہما جشن عالم آرائی زندگی انتظار تنہائی جس فریب نگاہ وہم خیال جس فریب نگاہ وہم خیال کچھ تماشا نہ کچھ تماشائی آبلا تاب و آبلا بردوش آبلا تاب وہ آبلا بردوش زندگی اپنا بوجھ ڈول آئے آبلا تا وہ آبلا بردوش زندگی اپنا بوجھ ڈول آئی ہم گرفتار خانے سیاد ہم گرفتار خانے سیاد اور گلشن میں ہے بہار آئی ہم گرفتار خانے سیاد اور گلشن میں ہے بہار آئی ایک تیری آرزو تو ہے اے دوست ایک تیری آرزو تو ہے اے دوست ورنہ فرزانہ ہی نہ فردائی تیری آرزو تو ہے اے دوست ورنہ فرزانہ ہی نہ فردائی برگ ریزہ ہے یا بہارہ ہے برگ ریزہ ہے یا بہارہ ہے ہر کلی کھلتے کھلتے مر جائے ہر کلی کھلتے کھلتے برگ ریزہ ہے یا بہارہ ہے ہر کلی کھلتے کھلتے مر جائے ہم بھی ان کے مزاج داں تھے کبھی کبھی ہم سے بھی تھی شناس ہم بھی ان کے مزاج داں تھے کبھی کبھی ہم سے بھی تھی شناس آئی پی کے بہ کے جسے 1924 میں بڑھایا گیا تھا پی کے بہ کے بہتے لو بیٹھے بہتے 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 لڑ بیٹھے میں کشو محتسب کی بن آئی اس کا پرمنگل امین آباد کا ہندو مسلم کے ساتھ پیچھے بہتے بہتے لڑ بیٹھے میں کشو محتسب کی بن آئی عشق پابند مدعا طلبی عشق پابند مدعا طلبی
خوشنی مجبوری ذوق رسوائی اس پابند مدعا طلبی مجبوری ذوق رسوائی کون پھر کس کا ایک بار کرے کون پھر کس کا ایک بار کرے اس آوارہ حسین ہر جائے کون پھر کس کا ایک بار کرے اس آوارہ حسین ہر جائے دل ربائی بقدر دل بازی دل بازی بقدر دل بازی ہم بلی بلی کیا بلی نہیں کیسی بلکل صحیح ہو رہے جی ہاں ہم دیں گے جب کوئی لے گا جب ہم کھولیں گے اس کی بازی لگائیں جب دل ربائی بقدر دل بازی یوسفی پر تبے زلے خائی یوسفی پر تبے زلے خائی واہ واہ کیا دوسرا مثال دیا تیس فرحاد و سرمد و مجنی سب سب اپنی گاؤں کے سواد آئے سب کے سب اپنے گاؤں کے سواد آئے سوال اللہ سوال اللہ سوال اللہ